بسم الله الرحمن الرحيم. زندگی و موت کا جس کو سلیقہ چاہیے ست پیغمبر سے اس کو درس لینا چاہیے ست پیغمبر سے اس کو درس لینا چاہیے حضرت شبیر کی چوکھٹ کے سر کے چاہیے حضرت شبیر کی چوکھٹ کے سر کے چاہیے سر بھلا کیا ہے یہاں پر دل جھکانا چاہیے حق سمجھنے کے لیے حر و دلاور کی طرح دل میں جذبہ چاہیے اور سر میں سودا چاہیے ہمت شبیر ممکن ہی کہاں انسان سے ہمت شبیر ممکن ہی کہاں انسان سے ان کا جھولا بھی جھلانے کو اپنا فرشتہ چاہیے ان کا جھولا بھی جھلانے کو فرشتہ چاہیے بے بقائے آب روئے سجدہ پشت پاک پر اے حبیب کبریا آپ کو سجدہ چاہیے ان کے مرکب بن کے بولے ایک صحابی سے نبی مرکب بن کے بولے ایک صحابی سے نبی میرے راکب کا تمہیں پڑھنا قصیدہ چاہیے میرے راکب کا تمہیں پڑھنا قصیدہ چاہیے ان کے خاطر بنتا ہے رضوان جب بھی خیاط تو ان کے خاطر بنتا ہے رضوان جب بھی خیاط تو اس کے ہاتھوں کا بنا پھر ان کو کپڑا چاہیے اس کے ہاتھوں کا بنا پھر ان کو کپڑا چاہیے سات بیٹے مل گئے ان کو در شبیر سے سات بیٹے مل گئے اس کو در شبیر سے جب کہا راہب نے مجھ کو ایک بیٹا چاہیے جب کہا راہب نے مجھ کو ایک بیٹا چاہیے اے یزید سوم کس کی ہمسری کا شوق ہے اعلیٰ ہونے کے لیے کردار اعلیٰ چاہیے اعلیٰ ہونے کے لیے کردار اعلیٰ چاہیے کر سکے کیسے بشر مدعو ثنا شبیر کی مدح سرور کے لیے قرآن کا لہجہ چاہیے مدح سرور کے لیے قرآن کا لہجہ چاہیے بارگاہ حق میں آئے مقبول جو مقبول ہو بارگاہ حق میں مقبول جو مقبول ہو مدحت شبیر میں ایسا قصیدہ چاہیے مدحت شبیر میں ایسا قصیدہ